अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि बरकातहू। कैसे हो मेरे दोस्तों? उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे। ताहिर ने कहा, उठो। मौलब बिन दाऊद ने खौफ से कांपते हुए कहा, तुम क्या चाहते हो? ताहिर ने जवाब दिया, मैं कह चुका हूं कि मैं चंद बातें करना चाहता हूं। मौलब बिन दाऊद ने कहा, मैं तुम्हारा हर मुतालबा मानने के लिए तैयार हूं। तुम जो कहोगे मैं मान जाऊंगा। कहो क्या चाहते हो? सिर्फ ये कि तुम सब हमारे साथ चलो। मौलब ने कहा, कहां? ताहिर ने कहा, हम जहां ले जाएं। मौलब ने कहा, और अगर मैं इनकार करूं तो? ताहिर ने कहा, मुझे मजबूरन अपनी तलवार इस्तेमाल करनी पड़ेगी। इसे हाथ लगाकर देख लो। ताहिर ने कहते हुए आहिस्ते से तलवार की नोक उसके सीने में चुभो दी। नहीं नहीं, खुदा के लिए मुझ पर रहम करो। मैं वादा करता हूं कि बगदाद छोड़कर चला जाऊंगा। ताहिर ने कहा, मुझे तुम्हारे वादों पर यकीन नहीं, और इसीलिए मैं तुम्हें अपने साथ ले जाना चाहता हूं। लेकिन कहां ले जाएंगे? बगदाद से दूर किसी ऐसे मकाम पर जहां से लौट कर तुम फिर यहां ना आ सको। तुम ये वादा करो कि मुझे कत्ल नहीं करोगे। ताहिर ने कहा, अगर मैं वादा करूं तो तुम्हें यकीन आ जाएगा? मौलब ने कहा, मैं जानता हूं कि तुम झूठा वादा नहीं कर सकते। अब्दुल मुल्क ने कहा, बगदाद के मुनाजरे सुन सुनकर उसे बहस की आदत पड़ गई है। इसका इलाज मैं जानता हूं। ताहिर को एक तरफ हटाकर अब्दुल मुल्क ने अपनी तलवार की नोक मौलब की गर्दन पर रखकर आहिस्ते से दबाते हुए कहा, उठते हो या? मौलब ने घिघियात कर कहा, खुदा के लिए मुझ पर रहम करो, मैं चलता हूं। आहिस्ता बोलो, अब्दुल मुल्क ने उससे डांटते हुए कहा। किशमोर ने दोबारा तलवार के कब्जे की तरफ हाथ बढ़ाने की कोशिश की, लेकिन ताहिर ने तेजी से आगे बढ़कर उसके पेट पर तलवार की नोक रख दी और उसके साथी ने उसके नियाम से तलवार निकाल ली। किशमोर ने कहा, बहादुर किसी के हथियार छीन कर उस पर हमला नहीं किया करते। ताहिर ने कहा, तुम इत्मीनान रखो, तुम्हें अपनी तलवार की जौहर दिखाने का मौका भी मिल जाएगा, और मैं जरूर दूंगा तुम्हें यह मौका। अगर तुम ये वादा करते हो तो मैं तुम्हारे साथ चलने के लिए तैयार हूं। ताहिर ने कहा, मैं वादा करता हूं और तुम्हें यह भी यकीन दिलाता हूं कि तुम्हारी तलवार के मुकाबले के लिए हमारी तरफ से भी एक ही तलवार होगी। किशमोर ने कहा, चलो। ताहिर ने नाजिम शहर और दरोगा की तरफ मुतवज्जा हुआ, उठो, तुम्हारी भी जरूरत है। मौलब और उसके साथी अपनी पसलियों पर तलवार की तेज नोक का दबाव महसूस करते हुए कमरे से बाहर निकले। ताहिर के बाकी 8-10 साथियों ने जो अभी तक बाहर खड़े थे उन्हें अपने घेरे में ले लिया। दरिया के किनारे 2 कश्तियां खड़ी थी। ताहिर के साथी मौलब के शहर की तमाम कश्तियों के रस्से काटकर उन्हें दरिया में ढकेल दे चुके थे। अब कश्ती में 5 पहरेदार, जिन्हें उन्होंने दरिया के किनारे नीम ख्वाबी की हालत में आ दबोचा था, रस्सियों में जकड़े हुए पड़े थे। ताहिर ने मौलब बिन दाऊद को कश्ती पर सवार होने का इशारा किया और वो उसके इशारे से ज्यादा अब्दुल मुल्क की तलवार की नोक से मजबूर होकर कश्ती पर सवार हो गया। किशमोर, नाजिम और दरोगा ने उसकी तकलीद की। ताहिर के 8 साथी उस कश्ती में सवार हो गए और बाकी 7 दूसरे कश्तियों में रस्सियों से जकड़े हुए पहरेदारों के साथ बैठ गए। थोड़ी देर बाद कश्तियां दरिया के मझधार में पानी के बहाव के साथ तैर रही थी। मौलब बिन दाऊद ने चंद बार निहायत आजीजी से सवाल किया, तुम हमें कहां ले जा रहे हो? अब्दुल मुल्क हर बार यही जवाब देता, फिक्र ना करो, तुम्हारी मंजिल बहुत नजदीक है। आबाद किनारों से 8 कोस दूर निकल जाने के बाद ताहिर ने कश्ती में पड़े हुए पत्थरों में से एक उठाकर मौलब और उसके साथियों को दिखाते हुए कहा, तुम जानते हो ये पत्थर किस काम आते हैं? मौलब बिलबिला उठा, नहीं नहीं नहीं, ये जुल्म है, खुदा के लिए मुझ पर रहम करो। ताहिर किशमोर की तरफ मुतवज्जा हुआ, क्यों हजरत, आप ही बताइए, भला ये सवाल पूछना जुल्म है कि दरिया के किनारे पड़े हुए पत्थर किस काम आते हैं? उसने कहा। किशमोर ने, मैं इसका मतलब नहीं समझा। अब्दुल मुल्क ने कहा, ये मोटी अक्ल के आदमी हैं, इनसे ऐसे सवालात ना पूछिए। किशमोर ने गुस्से से कांपते हुए कहा, तुमने मेरे साथ बहादुरों की तरह मुकाबला करने का वादा किया था। ताहिर ने कहा, मेरे दिल में बहादुरों के लिए बहुत इज्जत है और मैं बहादुरों की कद्र करता हूं। अब्दुल मुल्क को तंबीह करता हूं कि वो आपके साथ गुस्ताखी से पेश न आए, और इसके साथ ही मुझे आपसे तवक्को है कि आप बुज़दिलों की आनत नहीं करेंगे। मैं आपसे चंद सवालात पूछता हूं, नहीं बल्कि आपको काजी समझकर आपके सामने अपना मुकदमा पेश करता हूं। किशमोर ने कहा, लेकिन मैं सिर्फ सिपाही हूं, मेरा मुकदमा कोई पेशीदा नहीं है। एक दफा एक शख्स ने मेरे कमर के साथ पत्थर बंधवा कर मुझे दरिया में डलवा दिया था। अगर वो शख्स मुझे मिल जाए तो उसे क्या सजा दूं? किशमोर ने कहा,
اگر وہ مل جائے تو تم اس کے ساتھ وہی سلوک کر سکتے ہو۔ طاہر نے کہا مجھے ایک بہادر سپاہی سے یہی امید تھی، داروغہ کی کمر کے ساتھ یہ پتھر باندھ دو۔ طاہر کے 3 ساتھیوں نے داروغہ کو زبردستی منہ کے بل لٹا دیا۔ اس نے مزاحمت کی کوشش کی لیکن عبد الملک نے تلوار کی نوک اس کی گردن پر رکھتے ہوئے کہا خبردار، اگر تم نے ذرا بھی جنبش کی تو میں ذبح کر ڈالوں گا۔ جب اس کی کمر کے ساتھ پتھر باندھا جا رہا تھا تو مہلب نے اٹھ کر دریا میں چھلانگ لگانے کی کوشش کی، لیکن طاہر نے بائیں ہاتھ سے اس کی کنپٹی پر ایک مکہ رسید کیا اور وہ ترملا کر کشتی میں گر پڑا۔ ناظم شہر نے بھی اٹھنے کی کوشش کی لیکن طاہر کے ایک ساتھی نے پیچھے سے اس کے گلے میں رسا ڈال کر اسے پیٹھ کے بل کشتی میں گرا دیا۔ تھوڑی دیر کی جدوجہد کے بعد ناظم شہر اور مہلب کی پیٹھ پر بھی پتھر باندھ دیے گئے۔ مہلب عبد الملک کی دھمکیوں کی پرواہ نہ کرتے ہوئے چلا چلا کر یہ کہہ رہا تھا کہ میرا پتھر ان دونوں سے بھاری ہے، یہ مجھ سے بہتر تیراک ہے، خدا کے لیے مجھے چھوڑ دو، میں تمہیں 1 لاکھ اشرفی دینے کے لیے تیار ہوں۔ طاہر نے کہا نہیں، قریباً آدھی اسلامی دنیا کی تباہی کے لیے یہ معاوضہ بہت تھوڑا ہے، میں تمہیں 2 لاکھ دیتا ہوں، مجھے چھوڑ دو۔ طاہر نے کہا لیکن اس رقم سے تو ہم خواجم کا ایک اجڑا ہوا شہر بھی دوبارہ آباد نہیں کر سکتے، بسا نہیں سکتے۔ میں تمہیں 5 لاکھ دیتا ہوں، اس سے زیادہ میرے پاس نہیں، لیکن تمہارا باپ شاید ایک غریب آدمی تھا، تم نے اتنی دولت کہاں سے جمع کر لی؟ میرے خیال میں تم جان بچانے کے لیے جھوٹ کہہ رہے ہو۔ نہیں، خدا کی قسم میں جھوٹ نہیں بولتا، میرے پاس 5 لاکھ اشرفیاں اور اتنی ہی مالیت کی جواہرات بھی ہیں، مجھے چھوڑ دو، میں تمام دولت تمہیں دینے کے لیے تیار ہوں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ تم نے بغداد کے لوگوں سے رشوت کا مال جمع کیا ہے؟ نہیں، خدا کی قسم میں نے رشوت نہیں لی۔ تو پھر یہ دولت کہاں سے آئی؟ میں نے تاتاریوں سے حاصل کی تھی۔ جہاں تک مجھے معلوم ہے تاتاریوں نے صرف ایک شخص کو مالا مال کیا تھا، اور وہ تھا جس نے چنگیز خان کو خواجم پر حملے کی صورت میں خلیفہ کی غیر جانبداری کا ثبوت دے دیا تھا، جس نے وحید الدین کو قید کر کے زہر دے دیا تھا، جس نے وزیر اعظم کو قتل کیا تھا، جو خلیفہ مستنصر کے پاس منگولوں کی دوستی کا پیغام لے کر آیا تھا۔ مولب بن داؤد نے کہا میں اپنے تمام جرائم کا اقبال کرتا ہوں، میں اپنے جرم قبول کرتا ہوں، خدا کے لیے مجھے معاف کرو، میری جان لینے سے تمہیں کوئی فائدہ نہ ہوگا۔ طاہر نے جواب دیا میں جانتا ہوں کہ تمہاری موت کے باوجود بغداد پر جو تباہی آنے والی وہ آ کر رہے گی۔ بغداد میں منافقوں اور غداروں کی تعداد تمہارے سر کے بالوں سے بھی زیادہ ہے، لیکن بغداد کی تباہی کے اسباب پیدا کرنے کے بعد منگولوں سے انعام حاصل کرنے والے تم نہیں، کوئی اور ہوگا۔ تم نے منگولوں کے لیے بغداد کے دروازے کھولے ہیں، لیکن ان کی تلواروں کے سائے میں مسلمانوں پر حکومت کرنے والے غدار تمہارے خاندان سے نہیں کسی اور خاندان سے ہوں گے۔ ناظم شہر نے کہا تمہیں زہر دینے اور دریا میں پھینکنے کی سازش میں میرا کوئی ہاتھ نہیں تھا۔ طاہر نے کہا تو پھر تمہیں یہ کیسے معلوم ہوا کہ میرے خلاف ایسی سازش کی گئی ہے؟ مجھے داروغہ نے بتایا تھا۔ داروغہ نے کہا بزدل مت بنو، ہمارے بغیر تمہارا دل اس دنیا میں کیسے لگے گا؟ طاہر نے کہا اب تم یہ فیصلہ کر لو کہ خود دریا میں کودنا پسند کرو گے یا ہم تمہارے ہاتھ پاؤں پکڑ کر دریا میں پھینک دے۔ داروغہ نے کہا ہم پر اگر کوئی احسان کرنا چاہتے ہو تو یہ ہو سکتا ہے کہ ہمیں ایک ساتھ کودنے کا موقع دو۔ طاہر نے کہا مجھے منظور ہے، میں آخری وقت میں تمہارے ساتھ زبردستی نہیں کرنا چاہتا، اور پھر یہ پتھر وزن میں اس پتھر سے زیادہ نہیں جس کا بوجھ اٹھا کر میں نے دریا پار کیا تھا۔ ناظم نے کہا لیکن ہم تیراک نہیں، تو اس صورت میں ہمیں تم کو زبردستی پانی میں پھینکنے کی تکلیف اٹھانی پڑے گی۔ عبد الملک پہلے مہلب کی باری ہے۔ داروغہ نے اپنے ساتھیوں سے کہا اگر ایک ایک کر کے ہمیں پانی میں دھکیلا گیا تو تمہارا ڈوب جانا یقینی ہے، اگر اکٹھے کودو تو میں تمہیں سہارا دینے کا وعدہ کرتا ہوں۔ یہ پتھر بہت معمولی ہے اور میں اس سے زیادہ بوجھ اٹھا کر دریا پار نہیں کر سکتا۔ طاہر اور اس کے ساتھی داروغہ کے اس اشار پر حیران تھے، کیونکہ جسمانی لحاظ سے وہ اپنے ساتھیوں کی نسبت زیادہ نحیف تھا، کمزور تھا، تاہم انہیں اطمینان تھا کہ اتنا بوجھ اٹھا کر کوئی بھی کنارے تک نہیں پہنچ سکے گا۔ داروغہ نے کہا آپ ہمیں ایک ساتھ کودنے کی اجازت دیتے ہیں؟ طاہر نے کہا مجھے کوئی اعتراض نہیں۔ داروغہ اٹھ کر کشتی کے سرے پر کھڑا ہو گیا اور کہنے لگا میں جا رہا ہوں، اگر تمہیں میری مدد کی ضرورت ہے تو میرے ساتھ آؤ، ورنہ میں پیچھے مڑ کر نہیں دیکھوں گا۔ ناظم و مولب جھٹ اٹھ کر اس کے قریب کھڑے ہو گئے۔ داروغہ نے بازو پھیلا کر کہا اپنی گردنیں میری بغل میں دے لو، میں تمہیں مزدار سے نکال دوں گا اور اس کے بعد جو تمہاری قسمت، ڈوبتے کو تنکے کا سہارا۔ ناظم اور مولب نے اپنی تقدیر داروغہ کے سپرد کر دی۔ عبد الملک نے طاہر کے کان میں کہا یہ تیرنا بالکل نہیں جانتا،